نداء العقيدة في الخافقين حسين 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 بيان الرسالة والأنبياء أطلت به للملا كربلا وفاضت بنحر الهدى كل عين حسين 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 نداء العقيدة في الخافقين نداء العقيدة في الخافقين حسين إله السماء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم کے سی ڈبلیو کا یہ اسٹال دعا فروٹس آف دعا اس میں مختلف قسم کی دعائیں ہیں صحیفہ سجادیہ کی ڈفرینٹ دعائیں ہیں ان میں ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں وزٹرز یہاں پہ آئیں گے اور ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس کے لیے پیرنٹس کے لیے ماؤں کے لیے ایک دن کا ان کے پاس ٹائم ہے 7 بجے تک جب تک میں سینے کر رہا ہے آج وہ دعا یاد کریں گے میمورائز کریں گے اس دعا کو اور اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں شام کو آ کے ہمیں سناتے ہیں تو ان کے لیے مختلف قسم کے پرائزز ہیں یہاں پہ المجد والعارفين وخامس أهل العبا الطاهرين لأنت إمام بأمر السماء أطلت به للملا كربلا وفاضت بنحر الهدى كل عام حسين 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 نداء العقيدة في الخافقين